अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। और मैं आपको बताता चलूँ कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है दिस टर्म इज़ यूज्ड इन द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। आप देख रखे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद नवाज वडैच पॉलिटिकल साइंटिस्ट। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो टर्म है डेट इज़ यूज्ड इन द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, और ये टर्म जो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का हिस्सा है। और ख़ास तौर पे जो है जो ब्रिटिश कैबिनेट होती है या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर जो कैबिनेट है उसके लिए ये टर्म जो है वो इस्तेमाल की जाती है। लेकिन इससे पहले कि हम इस टर्म का पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर जो इस्तेमाल है उसका ज़िक्र करें, हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि बेसिकली जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इसका मफ़हूम क्या होता है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो बेसिक मीनिंग है वो है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ वाइडली अप्लाइड इन कॉरपोरेशंस वेयर द इंटायर वर्क फोर्स is held responsible for the failure to achieve the corporate targets, for example profit targets, irresponsible of the performance of the individuals। तो इसका मतलब ये है कि जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये जो इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है, जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी इज्तिमाई ज़िम्मेदारी जो है ये आमतौर पे ये टर्म जो है कॉरपोरेशंस के अंदर जो बड़े बड़े मालियाती अदारे होते हैं ये टर्म वहाँ जो है वो इस्तेमाल होती है। और लेकिन वहाँ किस सेंस में इस्तेमाल होती है कि जो कॉरपोरेशंस होती हैं इनके टारगेट्स होते हैं कि हमने फ़लाँ महीने या फ़लाँ साल जो है इतना प्रॉफिट जो है वो हासिल करना है और इस लॉस से बचना है और प्रॉफिट टारगेट जो है वो ये होगा। तो उस प्रॉफिट टारगेट को अचीव करने के सिलसिले में जो वहाँ ये नहीं देखा जाता कि इंडिविजुअली लोगों की परफॉर्मेंस क्या है, उसमें कलेक्टिव परफॉर्मेंस जो है वो देखा जाता है। तो कलेक्टिव परफॉर्मेंस की बुनियाद के ऊपर जो है इस बात का तयन किया जाता है कि हमने वो मुतलका जो टारगेट है उसको अचीव कर लिया है या नहीं किया। अगर अचीव कर लिया है तो उसका जो क्रेडिट है वो तमाम जो उस कॉरपोरेशन के जो वर्कर्स होंगे उन सब को उसका क्रेडिट जो है दिया जाएगा। और अगर वो कॉरपोरेशन जो है वो अपना टारगेट अचीव करने में नाकाम हो जाती है तो उसकी जो डिसक्रेडिट है वो भी तमाम वर्कर्स को मिलेगा, किसी एक वर्कर को या दो वर्कर को नहीं दिया जाएगा। तो बेसिकली जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो है कि किसी भी काम का जो क्रेडिट है वो किसी एक फ़र्द को या दो फ़र्द को देने की बजाय पूरी टीम को दिया जाए, और अगर वो किसी वजह से नाकाम हो गया है तो उसका जो डिसक्रेडिट है वो भी किसी एक फ़र्द को देने की बजाय पूरी टीम को दिया जाएगा। तो इस सिस्टम के अंदर जो है जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो सिस्टम है उसमें इज्तिमाई तौर पर जो है अदारे की कारकर्दगी को जांचा जाता है, इंडिविजुअली जो है किसी इदारे की कारकर्दगी को नहीं जांचा जाता। आइए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर जो है ये टर्म किस मफहूम के अंदर जो है इस्तेमाल होती है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ द कन्वेंशनल वेयर बाय इंडिविजुअल मेंबर्स ऑफ द गवर्नमेंट आर हेल्ड अकाउंटेबल फॉर द एक्शंस एंड डिसीजंस ऑफ द गवर्नमेंट एज ए होल। तो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो क्या है। तो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ कन्वेंशन वेयर बाय इंडिविजुअल मेंबर्स ऑफ द गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट के जो इंडिविजुअल मेंबर्स हैं या कैबिनेट के जो इंडिविजुअल मेंबर्स हैं आर हेल्ड अकाउंटेबल फॉर एक्शंस एंड डिसीजंस ऑफ द गवर्नमेंट एज ए होल। तो गवर्नमेंट जो डिसीजंस करती है, जो फैसले करती है, जो पॉलिसीज़ बनाती है, उसके जो जिस पॉलिसीज़ को जो है अवाम की तरफ से पॉजिटिव फीडबैक मिलता है या नेगेटिव फीडबैक मिलता है तो उसको जो है वो इंडिविजुअली नहीं देखा जाता बल्कि एज ए होल देखा जाता है कि वो पॉलिसीज़, वो डिसीजंस, वो फैसले जो हैं वो आउटपुट्स जो हैं वो अवाम की पजीराई हासिल करने में कामयाब हुए हैं या नहीं हुए। तो तमाम जो गवर्नमेंट के जो एक्शंस होते हैं, तमाम जो गवर्नमेंट के डिसीजंस होते हैं उनको इज्तिमाई तौर पे देखा जाएगा कि ये कामयाब हैं या नहीं हैं। तो अगर वो अच्छे हैं
تو اس کا کریڈٹ پوری ٹیم کو دیا جائے گا، اور اگر وہ اچھے نہیں ہیں تو اس کی سزا جو ہے یا اس کے اوپر تنقید جو ہے وہ بھی پوری ٹیم کے اوپر اجتماعی طور پہ کی جائے گی۔ یعنی جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے اس میں جو کیبنٹ ہوتی ہے، جہاں جو ایگزیکٹو کونسل ہوتی ہے، وہ اجتماعی طور پر کامیاب یا اجتماعی طور پہ ناکام ہوتی ہے۔ نیکسٹ ہے جی دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی آف منسٹرس ٹو دا پارلیمنٹ ٹیکس ڈفرینٹ فارمس۔ تو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر جو ہے، یعنی برٹش پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے یا انڈین پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے یا پاکستان کا یا دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہوتا ہے، تو اس میں جو کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہے اس کے کیا ہے جو کولیکٹیو رسپانسبلٹی آف منسٹرس، تو اس کا تعلق جو ہے جو منسٹرس ہیں، جو کیبنٹ کے ممبرز ہیں، ان کے ساتھ جو ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا تعلق ہے۔ ٹو دا پارلیمنٹ ٹیکس ڈفرینٹ فارمس۔ فرسٹ کیا ہے، فرسٹ مفہوم اس کا کیا ہے، دا فرسٹ اینڈ فارموسٹ اٹ سگنیفائز دیٹ دا گورنمنٹ ریمینز ان آفس اونلی سو لانگ ایز اٹ ریٹینز دا کانفیڈینس آف دا پارلیمنٹ۔ تو اس کا پہلا مفہوم یہ ہے کہ جو گورنمنٹ ہے، یعنی پرائم منسٹر اور اس کے جو منسٹرز ہیں، وہ کب تک آفس میں رہیں گے، کب تک حکومت میں رہیں گے اور کب تک وہ وزارت کے اوپر رہیں گے، جب تک کہ اس کو پارلیمنٹ کا اعتماد حاصل رہتا ہے۔ یعنی پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر جو گورنمنٹ ہے، جو کیبنٹ ہے، کیبنٹ سے مراد ہے وزیر اعظم اور اس کے وزراء، یعنی وزراء کی ٹیم جس کا ہیڈ جو ہے پرائم منسٹر ہوتا ہے، تو وہ اس وقت تک پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر اپنے عہدوں کے اوپر فائز رہیں گے جب تک انہیں پارلیمنٹ کا کانفیڈینس حاصل رہتا ہے۔ اور اگر پارلیمنٹ کا اعتماد ختم ہو جائے، ایز اے ہول پارلیمنٹ کا اعتماد پوری کیبنٹ پہ ختم ہو جائے یا کسی ایک وزیر پہ ختم ہو جائے یا پرائم منسٹر کے اوپر ختم ہو جائے، اور جو پارلیمنٹ ہے وہ پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈینس کر دے، تو کیا ہوگا؟ ایک وزیر اعظم کے خلاف جو ووٹ آف نو کانفیڈینس ہوگا، اس کے نتیجے میں پوری کیبنٹ جو ہے، پوری گورنمنٹ جو ہے اور پوری جو وزارت ہے، اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈینس کنسیڈر کیا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے پائی جاتی ہے۔ تو کسی ایک وزیر کی جو ناکامی ہوتی ہے، کسی ایک وزیر کی جو غلط پالیسی ہوتی ہے، اس کی سزا جو ہے وہ باقی لوگوں کو بھی ملتی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر جو ہے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف جو ووٹ آف نو کانفیڈینس ہوا، تو بیسیکلی وزیر اعظم کے خلاف جو ہے ووٹ آف نو کانفیڈینس ہوا تھا، لیکن اس کے نتیجے میں وزیر اعظم عمران خان جو ہیں، ان کی پوری جو منسٹری ہے، پوری جو ان کی کیبنٹ تھی، وہ بھی اس کے ساتھ ڈیزالو ہو گئی، جبکہ ووٹ آف نو کانفیڈینس جو ہے وہ وزیر اعظم کے خلاف جو پیش کیا گیا تھا۔ تو کسی وزیر اعظم کے خلاف جو ووٹ آف نو کانفیڈینس ہے، بیسیکلی وہ پوری کیبنٹ کے خلاف جو ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈینس ہوگا، کیونکہ وہ جو ذمہ داری ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے اندر، وہ کولیکٹیو ہوتی ہے، وہ انڈیویجولی نہیں ہوتی۔ تو حکومت ایک ٹیم کی طرح کام کرتی ہے، کیبنٹ ایک ٹیم کی طرح کام کرتی ہے، اور اس کے تمام فیصلے جو ہیں کولیکٹیو ڈیسیجن جو ہے تصور کیے جاتے ہیں۔ تو نیکسٹ ہے اینڈ دیٹ آل منسٹرز اسٹینڈ اور فال ٹوگیدر ود دا گورنمنٹ۔ تو دوسرا کیا ہے؟ اینڈ دیٹ آل منسٹرز اسٹینڈ اور فال ٹوگیدر ود دیٹ گورنمنٹ۔ اور جب وہ جو وزراء ہیں، جیسے ہی وزیر اعظم جو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے تو وزراء بھی کامیاب تصور کیے جائیں گے، اگر وزیر اعظم ناکام ہوتا ہے تو وزراء بھی ناکام جو ہیں تصور کیے جائیں گے۔ تو وزراء جو ہیں ان کی جو بقا ہے اس کا انحصار جو ہے وہ وزیر اعظم کے ساتھ ہے۔ تو جب پارلیمنٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈینس کر دے گی اور اس کے نتیجے میں وہ برطرف ہو جائے گا، تو اس کے نتیجے میں جو ہے وزراء بھی جو ہیں وہ برطرف تصور کیے جائیں گے۔ اگر وزیر اعظم جو ہے وہ پارلیمنٹ میں ووٹ آف کانفیڈینس جو ہے وہ حاصل کر لیتا ہے اور وہ اپنے عہدے کے اوپر قائم رہتا ہے، تو اس کے وزراء بھی جو ہیں اس کے ساتھ سٹینڈ کریں گے اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنے عہدوں کے اوپر جو ہے وہ قائم رہیں گے۔ نیکسٹ ہے جی جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہوتا ہے، اس میں کیبنٹ کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے۔ بیسیکلی اس کا تعلق ہی کیبنٹ کے ساتھ ہے۔ تو کیبنٹ جو ہے، جو وزراء ہوتے ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے وہ عائد ہوتی ہے، آلسو نون ایز کولیکٹیو منسٹیریل رسپانسبلٹی۔ جو کیبنٹ کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہے، اس کے لیے
कलेक्टिव मिनिस्टेरियल रिस्पॉन्सिबिलिटी की टर्म भी इस्तेमाल की जाती है। इसे कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन इन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। तो ये जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कैबिनेट कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है या कलेक्टिव मिनिस्टेरियल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसका ताल्लुक है बेसिकली पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ है। डेट मेंबर्स ऑफ द कैबिनेट मस्ट पब्लिकली सपोर्ट ऑल गवर्नमेंटल डिसीजंस। अब इसमें क्या होता है कि जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का असूल ये है कि गवर्नमेंट जो पॉलिसीज बनाती है, जो डिसीजंस करती है, तो जितने भी मिनिस्टर्स हैं उनको पब्लिकली जो है उन तमाम फैसलों और तमाम पॉलिसियों को सपोर्ट करना होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि गवर्नमेंट जो है कोई पॉलिसी डिज़ाइन करती है, कोई फैसला करती है और कुछ मिनिस्टर जो हैं वो उसको सपोर्ट करना शुरू कर दें और कोई मिनिस्टर जो है उसके ऊपर तनकीद करना शुरू कर दे। ऐसा नहीं होगा। अगर कोई वज़ीर जो है वो पब्लिकली गवर्नमेंट की, अपनी गवर्नमेंट की किसी पॉलिसी के ऊपर तनकीद करता है या उससे डिसएग्री करता है, तो उसको पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर जो है डिसिप्लिन, पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफवर्जी तस्वर किया जाएगा और फौरी तौर पे जो है उस वज़ीर से जवाब तलबी की जाएगी। अगर वज़ीर आज़म जो है उसके जवाब से सेटिस्फाई नहीं होता तो वज़ीर आज़म जो है उससे रिज़ाइन ले लेता है, क्योंकि पार्टी डिसिप्लिन का तकाजा ये है पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर कि हर वज़ीर जो है, हर मिनिस्टर जो है, कैबिनेट का हर मेंबर जो है वो पार्टी पॉलिसी से एग्री करेगा और पब्लिकली जो है वो उस पॉलिसी के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ भी जो है वो अदा नहीं करेगा। इसको कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कहा जाता है। दोबारा देखिएगा, डेट मेंबर्स ऑफ द कैबिनेट मस्ट पब्लिकली सपोर्ट ऑल गवर्नमेंटल डिसीजंस मेड इन द कैबिनेट। तो कैबिनेट के अंदर जो फैसले होते हैं, आप ख़बर सुनते हैं कि वज़ीर आज़म ने कबीना का इजलास तलब कर लिया। जब वज़ीर आज़म कबीना का इजलास तलब करता है तो उसमें मुख्तलिफ़ जो पॉलिसीज़ होती हैं उनको डिस्कस किया जाता है, मुख्तलिफ़ डिसीजंस लिए जाते हैं। उन डिसीजंस का तल्लुक़ मुख्तलिफ़ मिनिस्ट्रीज़ के साथ होता है, लेकिन वहाँ पे तमाम वज़रा जो हैं उसके ऊपर अपनी अपनी राय देते हैं और जब किसी फ़ैसले के ऊपर वो पहुँच जाते हैं तो वो फ़ैसला जो है वो किसी एक वज़ीर का या वज़ीर आज़म का फ़ैसला तस्वर नहीं किया जाता, बल्कि पूरी कैबिनेट का फ़ैसला जो है तस्वर किया जाता है। मे बी कि वो फ़ैसला जो है उसका तल्लुक़ जो है वो एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ हो, उस फ़ैसले का तल्लुक़ जो है वो डिफेंस के साथ हो, उस फ़ैसले का तल्लुक़ जो है वो जो वज़ीर कानून है उसके साथ हो, यानी किसी भी डिपार्टमेंट के साथ उसका तल्लुक़ हो सकता है। लेकिन जब वो फ़ैसला हो जाएगा तो ये कंसीडर किया जाएगा कि वो फ़ैसला जो है वो कबीना ने इत्तफ़ाक़े राय से जो है वो मंजूर किया है, लिहाजा उस फ़ैसले से एग्री करना तमाम वज़रा की ज़िम्मेदारी बन जाती है और कोई भी वज़ीर जो है पब्लिकली उस फ़ैसले से डिसएग्री नहीं कर सकता और अगर वो करेगा तो उसको जो है वो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफवर्जी ख्याल किया जाएगा। और ऐसा नहीं हो सकता कि एक शख्स जो है वो उस फ़ैसले की खिलाफवर्जी भी करे, उस फ़ैसले से डिसएग्री भी करे और कैबिनेट में भी रहे। तो वज़ीर आज़म जो है ऐसे वज़ीर के सामने ऑप्शन ये रखता है कि या तो आप इस फ़ैसले से एग्री करें, अगर आप इस फ़ैसले से एग्री नहीं करते या इस पॉलिसी से एग्री नहीं करते तो फिर आप वज़ारत से जो है वो अलहदगी इख्तियार कर लें। ये नहीं हो सकता पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर कि कोई वज़ीर जो है वो हुकूमती पॉलिसी से डिसएग्री भी करे और वो कैबिनेट का हिस्सा भी रहे। तो वो यहाँ तक कि अपनी जो इंडिविजुअल ओपिनियन होती है पब्लिकली उसका इजहार भी नहीं कर सकता। मे बी कि गवर्नमेंट जो है कोई ऐसी पॉलिसी इख्तियार करती है जिसको कोई एक वज़ीर जो है वो ज़ाती तौर पे ये समझता है कि ये दुरुस्त नहीं है, लेकिन पब्लिकली जो है वो इस बात का पाबंद है कि वो अपनी पर्सनल राय को वो एक साइड पे रखे और जो कैबिनेट की ओपिनियन है, जो कैबिनेट का डिसीजन है उसको जो है वो सपोर्ट करे। ये उसके ऊपर जो है वो पार्लियामेंट्री जो रूल्स हैं उनके मुताबिक उसके ऊपर ये पाबंदी जो है वो ऐड होती है। दोबारा देखिएगा, डिसीजंस मेड इन कैबिनेट इवन इफ़ दे डू नॉट प्राइवेटली एग्री विद देम। यहाँ तक कि अगर कोई वज़ीर प्राइवेटली तौर पे, ज़ाती तौर पे उन फैसलों से एग्री नहीं भी करता, लेकिन फिर भी उसको पब्लिकली उन फैसलों को सपोर्ट करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो पाई जाती है। आइए इसको मज़ीद आगे लेकर चलते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम क्या है? द प्राइम मिनिस्टर एंड द
काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स आर डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा। ये एग्जांपल जो है हमने इंडिया से ली है, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम से। इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो इंडियन पार्लियामेंट है उसका जो लोअर हाउस है दैट इज़ कॉल्ड लोकसभा। और अगर आप पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो यहाँ पे नेशनल असम्बली आ जाएगा। अगर आप ब्रिटिश सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे हाउस ऑफ कॉमन्स जो है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्या है, द प्राइम मिनिस्टर एंड द काउंसिल ऑफ द मिनिस्टर्स। काउंसिल ऑफ द मिनिस्टर्स से मुराद है कैबिनेट। आप कैबिनेट की टर्म भी इस्तेमाल कर सकते हैं और काउंसिल ऑफ द मिनिस्टर्स की टर्म भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आर डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा, यानी जो प्राइम मिनिस्टर होता है और उसके जो मिनिस्टर्स होते हैं वो डायरेक्टली जो हैं वो लोअर हाउस के सामने जवाबदेह हैं। चाहे वो पाकिस्तान की नेशनल असम्बली हो, इंडिया का लोकसभा हो या बरतानिया का हाउस ऑफ कॉमन्स हो, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर प्राइम मिनिस्टर और उसके वज़रा जो हैं वो पार्लियामेंट का जो लोअर हाउस है वो अपने फ़रज़ सर अंजाम देने के सिलसिले में जो है वो उसके सामने जो है वो जवाब देते हैं और कलेक्टिवली जवाबदेह हैं, यानी वो इंडिविजुअली भी जवाबदेह हैं और कलेक्टिवली भी जवाबदेह हैं। इफ़ ए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इज पास्ड अगेंस्ट वन मिनिस्टर, द होल काउंसिल ऑफ द मिनिस्टर्स इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर हैज़ टू रिज़ाइन। क्या है कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि चूँकि पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर प्राइम मिनिस्टर और उसकी जो कैबिनेट है, उसके जो मिनिस्टर्स हैं, वो क्या हैं, वो दे आर रिस्पॉन्सिबल और आंसरेबल टू द लोअर हाउस या पार्लियामेंट, जो है वो उसके सामने जवाबदेह हैं। और अगर पार्लियामेंट जो है किसी एक मिनिस्टर के ख़िलाफ़, किसी भी एक मिनिस्टर के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर देती है और पार्लियामेंट कहती है कि हम इस वज़ीर की कारकर्दगी से मुतमिन नहीं हैं, हम इसके ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करते हैं, तो जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो पास हो जाएगा तो उसके नतीजे में क्या होगा, तमाम मिनिस्टर जो हैं इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर वो अपने अपने ओहदों से अलहदा हो जाएंगे, बरतरफ हो जाएंगे और उनकी हुकूमत जो है ख़त्म हो जाएगी। इसलिए प्राइम मिनिस्टर क्या करता है, प्राइम मिनिस्टर जब देखता है कि उसके फ़लाँ वज़ीर की जो कारकर्दगी है वो ठीक नहीं है और पार्लियामेंट जो है वो उस वज़ीर के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करने जा रही है, तो वज़ीर-ए-आज़म जो है उससे रिज़ाइन ले लेता है, क्योंकि अगर वो रिज़ाइन नहीं लेता और उसके ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाता है तो क्या नतीजा निकलेगा, उसकी पूरी हुकूमत जो है डिज़ाल्व हो जाएगी। और नेक्स्ट डे खबर आती है कि फ़लाँ वज़ीर ने निजी मसरूफियात की वजह से या अपनी जो हेल्थ है उसकी वजह से जो है वो उसने ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देने से जो है वो माज़रत कर ली है और उसने जो है रिज़ाइन दे दिया है। तो एक्चुअली जो है उसके साथ जो है कोई ना कोई ऐसा इशू हो रहा होता है जिसकी वजह से वज़ीर-ए-आज़म जो है वो मौमून उससे रिज़ाइन ले लेता है। नेक्स्ट देखते हैं जी, नेक्स्ट हमारे पास है, ये बहुत दिलचस्प है, ऑल द मिनिस्टर्स प्राइम मिनिस्टर्स स्विम एंड सिंक टुगेदर इन पार्लियामेंट्री सिस्टम। ऑल द मिनिस्टर्स, इसको थोड़ा सा हम चेंज कर लेते हैं, ऑल द मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर ऐसे होना चाहिए। इन पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑल द मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर स्विम एंड सिंक टुगेदर। पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर कहा जाता है कि तमाम वज़रा जो हैं, वज़ीर-ए-आज़म और उसके तमाम वज़रा जो हैं, दे स्विम टुगेदर, वो इकट्ठे तैरते हैं, एंड दे सिंक टुगेदर और इकट्ठे डूबते हैं। इसका मतलब ये है कि वो काम, उनकी जो कामयाबी होती है वो भी कलेक्टिव होती है और उनकी नाकामी जो है वो भी इकट्ठी होती है, कलेक्टिव होती है। अगर वो अच्छा काम करते हैं उसका क्रेडिट सब लोगों को मिलेगा और अगर वो कोई गलत काम करते हैं तो उसकी सज़ा भी जो है सब लोगों को मिलेगी। एक शख्स की गलती की सज़ा वज़ीर-ए-आज़म समेत तमाम वज़रा को मिलेगी और अगर एक वजारत की, एक वज़ीर की कारकर्दगी बड़ी अच्छी होती है तो उसका क्रेडिट भी जो है वो पूरी गवर्नमेंट को मिल रहा होता है। इसलिए कहा जाता है इन पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑल द मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर स्विम एंड सिंक टुगेदर। पार्लियामानी निज़ाम हुकूमत के अंदर वज़रा इकट्ठे तैरते हैं और इकट्ठे डूबते हैं। नेक्स्ट है जी हमारे पास ऑल द मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर्स स्विम एंड सिंक टुगेदर, ये बात हो गई है। और नेक्स्ट है द मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर्स वर्क in a coordinated manner and they are all responsible together। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर जो है जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का कंसेप्ट है उसमें क्या है कि तमाम जो मिनिस्टर्स होते हैं और जो प्राइम मिनिस्टर है दे वर्क इन ए कोऑर्डिनेटेड मैनर, तो वो मुश्तरका तौर पे जो है
کوآرڈینیشن کے ساتھ کام کرتے ہیں، وہ الگ الگ کام نہیں کرتے، ان کی آپس میں کوآرڈینیشن ہوتی ہے، کولیبریشن ہوتی ہے، اور وہ آپس میں لنکڈ ہوتے ہیں اور اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے کام کرتے ہیں. اینڈ دے آر آل رسپانسیبل ٹوگیدر، اور وہ اپنے فرائض سر انجام دینے کے سلسلے میں کولیکٹیولی رسپانسیبل ہوتے ہیں، انڈیویجولی بھی رسپانسیبل ہوتے ہیں اور کولیکٹیولی بھی رسپانسیبل ہوتے ہیں. نمبر 2 ہے دے آر کولیکٹیولی رسپانسیبل فار دا پروسیڈنگس ٹو دا لوک سبھا. تو یہاں پہ پھر ایگزامپل جو ہے لوک سبھا کی ہے، نیشنل اسمبلی بھی آ سکتا ہے، لوور ہاؤس بھی آ سکتا ہے، ہاؤس آف کامنس بھی آ سکتا ہے. تو دے آر کولیکٹیولی رسپانسیبل فار دا پروسیڈنگس آف دا لوک سبھا. تو جو پرائم منسٹر ہے اور اس کے جو منسٹرز ہوتے ہیں وہ کولیکٹیولی جو ہے وہ لوور ہاؤس کے سامنے جو ہے وہ رسپانسیبل ہیں. نمبر 3 ہے، اس کا مطلب ہے یعنی آل دا منسٹرز سوئم اینڈ سنک ٹوگیدر کی ہم ایکسپلینیشن کر رہے ہیں، ایکسپلین اس کو کر رکھے ہیں. تو اس کے تیسرا اس کا ہے دا پارلیمنٹری نوشن آف نو کانفیڈنس از ریگارڈیڈ ایز اے نیگیٹو ووٹ اگینسٹ دا منسٹرز فار سم ارسپانسیبل ایکٹیویٹیز. یعنی جب کوئی وزیر جو ہے اس کی جب کوئی وزیر جو ہے وہ غیر ذمہ دارہ سرگرمیوں میں ملوث ہوتا ہے تو کیا ہوگا؟ آر ان ایڈیکویسی آن دا منسٹرز پارٹ، یا کسی وزیر کی طرف سے جو ہے وہ غیر مناسب کام ہوتا ہے. اف سچ اے نوشن از پاسڈ اگینسٹ دا پریمیئر، اگر کسی پریمیئر کے خلاف ایسی موومنٹ جو ہے یعنی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موومنٹ پاس ہو جاتی ہے، دا انٹائر منسٹرز گروپ شیل ریزائن، تو تمام منسٹر جو ہیں وہ تصور کیے جائیں گے، وہ اپنے عہدوں سے الگ ہو جائیں گے. کسی ایک وزیر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو، تمام وزراء ریزائن تصور کیے جائیں گے. تمام وزراء کے خلاف کلیکٹیولی بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو سکتا ہے، پرائم منسٹر کے خلاف ہو جائے، کسی ایک وزیر کے خلاف ہو جائے، تو تمام وزراء جو ہیں اس کو سزا جو ہے اس کو وہ ملے گی. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس بینیفٹس آف کولیکٹیو رسپانسبلٹی. تو یہ جو کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا سسٹم ہے پارلیمنٹری سسٹم کے اندر، اس کے بینیفٹس کیا ہو سکتے ہیں؟ دا فرسٹ بینیفٹ آف دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی از دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی اوائڈس دا کنٹراڈکشنز بٹوین دا کونسل آف دا منسٹرز اینڈ دا کیبنٹ. تو جو کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہے اس کا پہلا جو فائدہ ہے، جو بینیفٹ ہے، وہ یہ ہے کہ وزراء کے درمیان جو ہے جو کنٹراڈکشنز ہوتی ہیں وہ منظر عام پر نہیں آنے دی جاتی. وزراء وہ ہو سکتا ہے کسی ایشو کے اوپر جو ہے وزراء کی مختلف اوپینین ہو، لیکن وہ کیا ہے، وہ کیبنٹ میٹنگ کے اندر جو ہے ان کو ریزالو کر لیا جاتا ہے، اور پبلکلی جو ہے ان کے جو کنٹراڈکشنز ہوتے ہیں، منسٹرز کے آپس میں جو کنٹراڈکشنز ہوتے ہیں ان کو پبلک نہیں کیا جاتا. تو اور کیبنٹ کی بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے اختلافات کو جو ہے وہ پریس تک نہ جانے دیا جائے، ورنہ اپوزیشن جو ہے اس کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرے گی اور یہ تاثر دے گی کہ حکومت کے اندر جو ہے کوآرڈینیشن نہیں پائی جاتی، وزراء جو ہیں وہ وزیر اعظم کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں اور یہ اس کی ناکامی تصور کیا جائے گا. نمبر 2 ہے ٹو پرووائڈ دا بینیفٹس ٹو دا پولیٹیکل لائلٹی اینڈ پارٹی آف دا پرائم منسٹر. تو نمبر 2 ہے کہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے اٹ پرووائڈس بینیفٹس ٹو دا پولیٹیکل لائلٹی. تو اس میں جو سیاسی وفاداری ہے اور سیاسی جو لائلٹی ہے، پولیٹیکل لائلٹی جو ہے، اینڈ دا پارٹی آف دا پرائم منسٹر، اس کے ساتھ وہ جو ہے ان کی جو لائلٹی ہوتی ہے وہ مضبوط ہوتی ہے، وہ پختہ ہوتی ہے، اور اس کو زیادہ جو ہے وہ امپورٹنس جو ہے وہ دی جاتی ہے. نمبر 3 ہے دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی. جی تو نیکسٹ نمبر ہے دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہیلپس ٹو میک دا پالیسی ڈیسیجنس ایز ویل ایز دا پاسنگ لیجسلیشن. تو کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہوتی ہے اس میں چونکہ پوری کیبنٹ ایک ٹیم کی طرح کام کرتی ہے، اور جب کیبنٹ کی طرف سے کوئی قانون سازی کے لیے، لا میکنگ کے لیے کوئی بل پیش کیا جاتا ہے تو تمام وزراء جو ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ بل جو ہے وہ لازمی طور پہ منظور ہو، کیونکہ اگر کیبنٹ کی طرف سے جو لا منسٹر ہے اس کی طرف سے کوئی بل پیش کیا جائے، سرکاری جو ہے وہ بل پیش کیا جائے اور وہ منظور نہ ہو تو اس کے نتیجے میں جو ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو جاتا ہے. تو لہٰذا پوری کیبنٹ جو ہے وہ اس میں بڑی جو ہے سیریس ہوتی ہے اور بڑی بھرپور کوشش ہوتی ہے، بڑی ایکٹیو ہوتی ہے تاکہ ان کی طرف سے جو بل پیش ہوا ہے وہ لازمی طور پہ منظور ہو. تو اس سے ان کی جو لائلٹی ہوتی ہے وہ اور بھی زیادہ بہتر ہو جاتی ہے، اور ان کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ اور بھی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے.
اور نیکسٹ ہے دا کولیکٹیو، لاسٹ اس میں ہے دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی از اے سینسس بلڈنگ مشینری امنگ دا منسٹرس. تو جو کولیکٹیو رسپانسبلٹی ہے بیسیکلی ایک ایسا میتھڈ ہے یا ایک ایسی مشینری ہے جس سے جو ہے وہ وزراء کے درمیان جو ہے وہ میکسیمم جو ہے وہ اتفاق رائے پیدا ہوتا ہے، ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، کوآرڈینیشن پیدا ہوتی ہے، ہارمنی پیدا ہوتی ہے، اور ان کے جو انڈیویجول جو کنفلکٹس ہوتے ہیں وہ جو ہیں ختم ہو جاتے ہیں. تو یہ اس کا جو ہے وہ پازیٹیو پہلو جو ہے وہ ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا. اب کولیکٹیو رسپانسبلٹی کے کچھ ڈرا بیکس بھی ہیں، اور وہ کون کون سے ڈرا بیکس ہیں؟ نمبر 1 ہے دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی curves the inner part of the democracy where the cabinet ministers have to openly agree with the decisions of the prime minister. تو اس کا جو نیگیٹو پہلو ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا کیا ہے؟ کولیکٹیو رسپانسبلٹی curves the inner part of the democracy. ڈیموکریسی کیا ہے؟ جمہوریت کیا ہے؟ یعنی اس سینس کے اندر جو ہے کہ ہر شخص جو ہے اس کو جو ہے وہ اظہار رائے کی آزادی حاصل ہے اور وہ اپنی اوپینین جو ہے دے سکتا ہے. لیکن کولیکٹیو رسپانسبلٹی کے اندر جو ہے جو وزراء ہوتے ہیں وہ پرسنل اوپینین یا پرائیویٹ اوپینین جو ہے وہ نہیں دے سکتے، وہ اپنے پرائیویٹ جذبات کا اظہار نہیں کر سکتے. ان کے اوپر یہ پابندی عائد ہوتی ہے کہ وہ وہیں بات کریں جو کہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے یا گورنمنٹ کا ڈیسیژن ہے، اس سے ہٹ کر جو ہے وہ ذاتی رائے کا اظہار نہیں کر سکتے، جو کہ جمہوریت کے برعکس ہے، جمہوری روایات کے خلاف ہے. کیونکہ بادشاہت کے اندر ہوتا ہے کہ آپ بادشاہ سے ڈس ایگری نہیں کر سکتے. اگر آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ جو آپ وزارت میں نہیں رہ سکتے، آپ کی وزارت ختم ہو جائے گی. تو یہ بیسیکلی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے یہ پارٹی ڈسپلن جو ہے اتنا سخت ہے کہ اس سے ڈکٹیٹرشپ کا پہلو جو ہے وہ نمایاں ہوتا ہے، اور جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں یہ اس کے خلاف چلا جاتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے جی دا انیشیٹوز آف دا انڈیویجولس منسٹرز آر کروڈ گیونگ اوے ٹو دا انیشیٹوز آف دا پارٹی. اب جو پہلے والی بات کے ساتھ ہی یہ لنک ہے کہ ایسی چیزیں جو ایک طرف ہے انڈیویجول منسٹرز کی رائے ہے اور دوسری طرف پارٹی کی رائے ہے. مے بی ایک انڈیویجول جو ہے اس کی جو پرسنل رائے ہے وہ بہت امپارٹنٹ ہو، وہ ملکی مفاد میں بھی ہو سکتی ہے، وہ بذات خود بہت اچھی ہو سکتی ہے. دوسری طرف پارٹی کی اوپینین ہے، پارٹی کا ڈیسیژن ہے، اور پارٹی کا ڈیسیژن جب دونوں کا آمنے سامنے رکھا جائے گا تو ہر صورت میں جو ہے جو پارٹی پالیسی ہے، جو پارٹی انیشیٹوز ہیں ان کو ایکسیپٹ کیا جائے گا. انڈیویجول انیشیٹوز کو، انڈیویجول پالیسیز کو، انڈیویجول جو سوچ اور فکر ہے اس کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا. تو اس طرح جو ہے ہر صورت میں جو ہے جو پارٹی پالیسی ہے اس کو فالو کرنا پڑے گا. اس کی ایک بہت زبردست اگزامپل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب پاکستان کے اندر جو ہے پرویز مشرف کا دور حکومت تھا، اور پرویز مشرف جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اپنے پریزیڈنشل الیکشن کے اندر حصہ لینے کا فیصلہ کیا، تو پھر ایک بحث یہاں پہ چھڑ گئی کہ پریزیڈنٹ جو ہے چونکہ وہ چیف آف آرمی اسٹاف بھی تھے، تو کیا ان کو پہلے صدارتی الیکشن میں حصہ لینے سے پہلے جو چیف آف آرمی اسٹاف کا عہدہ ہے وہ چھوڑ دینا چاہیے، یا بطور چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے وہ جو ہے الیکشن میں جو ہے حصہ لینا چاہیے. تو اب جو جمہوری روایات ہیں یا جو اخلاقیات ہے اس کا تقاضا تو یہ ہے، پہلا تقاضا تو یہی ہے کہ ڈکٹیٹرشپ جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ نے کسی مجبوری کے تحت یا کسی مخصوص حالات کے اندر جو ہے ڈکٹیٹرشپ آ گئی ہے تو پھر جو ہے وہ اس کو چاہیے کہ وہ جو ہے چیف آف آرمی اسٹاف کا عہدہ چھوڑ دے، اور جب وہ الیکشن میں جا رہا ہے تو وہ ایک عام فرد کے طور پہ الیکشن میں جائے، وہ بطور چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے الیکشن میں حصہ نہ لے. لیکن جب یہاں پہ یہ پارٹی نے یہ فیصلہ کیا، جو اس وقت پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم گروپ جو تھا، مسلم لیگ کاف جو ہے، اس نے فیصلہ کیا کہ پرویز مشرف جو ہیں وہ صدارتی الیکشن میں حصہ بھی لیں گے اور وہ بطور چیف آف آرمی اسٹاف حصہ لیں گے، یعنی یونیفارم سمیت جو ہے الیکشن میں حصہ لیں گے. تو یہاں جو اس کے پارٹی کے جو وزراء تھے، جو پارٹی کے کارکن تھے، تو وہ سب جو ہیں وہ پابند تھے کہ وہ اس پالیسی کو سپورٹ کریں، اس فیصلے کو سپورٹ کریں. اب ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص ذاتی طور پہ سمجھے کہ یہ بات غلط ہے، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ اگر اس نے اس پارٹی میں رہنا ہے تو پھر اس کے اوپر یہ پابندی عائد ہوتی ہے کہ وہ لازمی طور پہ کہے. تو یہاں تک کہ ہمارے جو موجودہ چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، انہوں نے جو ہے بڑے جذباتی انداز سے جو ہے یہ اعلان کیا تھا، یہ بیان دیا تھا کہ اگر پرویز مشرف کو 1000 بار بھی جو ہے یونیفارم سمیت پریزیڈنٹ بنانا پڑا تو ہم اس کو سپورٹ کریں گے.
جو کہ بیسیکلی دیٹ از ان ڈیموکریٹک اپروچ. لیکن اب پارٹی کا فیصلہ تھا. اگر آپ نے پارٹی میں رہنا ہے تو پھر آپ کو اس طرح کے بیانات دینے پڑیں گے. اگر آپ اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں تو پھر آپ کو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. تو یہ جو ہے یہ ڈس ایڈوانٹیج ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی کا کہ آپ اپنی پرسنل اوپینین کا اظہار نہیں کر سکتے اور آپ کو پارٹی کی ہاں میں جو ہے وہ ہاں ملانا پڑتی ہے. اور نیکسٹ چلتے ہیں جی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے آن دا ادر ہینڈ اینی ارجنٹ اٹینشن کین بی delayed due to the issue of the collective responsibility which is the biggest drawback of the collective responsibility. دوبارہ دیکھیے گا. on the other hand any urgent attention can be delayed due to the issue of the collective responsibility which is the biggest drawback of the collective responsibility. اب یہ ہے کہ کولیکٹیو رسپانسبلٹی جو ہے کسی شخص کے پاس اگر کوئی بڑا اچھا جو ہے وہ جو ہے پروجیکٹ ہے اور اچھی بڑی اس کی سوچ اور فکر ہے اور اس کو جو ہے اس کے اوپر توجہ دینے کی بجائے جو ہے بہت فوری توجہ طلب کو معاملہ جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ ڈائلاگ ہو. لیکن جب تک پوری کیبنٹ جو ہے وہ اس کے اوپر اتفاق نہیں کرے گی اس وقت تک جو ہے اس اہم معاملے کے اوپر جو ہے وہ غور و فکر بھی نہیں ہوگا, کوئی پالیسی بھی نہیں بنے گی, کوئی فیصلہ بھی نہیں ہوگا اور اس کی پھر آہستہ آہستہ اہمیت ختم ہو جائے گی یا اس کے اوپر کوئی فیصلہ لینے سے پہلے اس کا نقصان ہو چکا ہوگا. تو یہ بھی اس کا ڈرا بیک ہے کہ آن دا ادر ہینڈ اینی ارجنٹ اٹینشن کین بی ڈیلیڈ ڈیو ٹو دا ایشو آف دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی وچ از دا بگیسٹ ڈرا بیک آف دا کولیکٹیو رسپانسبلٹی. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل محمد نواز وڑیچ پولیٹیکل سائنٹسٹ. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.